جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں آپ کا دوست رائے منور، آپ دیکھ رہے ہیں رائے منور یوٹیوب چینل۔ یہ بکری کارگو ہو رہی ہے لالا موسا جی، چلو چیز چیک کر لیں جی، کوالٹیاں پیوٹیں چیک کر لیں۔ لالا موسا جا رہی ہے جی، ہمارا نمبر نوٹ کر لیں جی، 311-7194-1 سے کال واٹس ایپ دینے سے تو بنائیں گے جی۔ چیک کارگو کے لیے آئیں اسٹیشن پہ جی، چیک کر ریلوے اسٹیشن پہ آئے ہیں جی۔ چلے گئے لائک سبسکرائب۔